अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से चंद साल कबल का वाक़या है कि जब रूम पर सीज़र अगस्टस हुकूमत करता था, फ़लस्तीन की सरज़मीन पर अगस्टस के मुकर्रर करदा एक गवर्नर हेरोल्ड द ग्रेट की हुकूमत थी। इन दिनों फ़लस्तीन की सरज़मीन तिजारती और ज़रई एतबार से बहुत अहम थी और ये सल्तनत रूम को बहुत ज़्यादा पैसा कमा कर देती थी। इसलिए यहाँ का गवर्नर हेरोल्ड रोम के सीज़र का बहुत चहीता था। इसके अलावा हैकले सलमानी की तामीर नौ की वजह से हेरोल्ड यरूशलेम की अवाम यानी यहूदियों में भी बहुत ज़्यादा मकबूल था। हेरोल्ड के अस्तबल के एक मुलाजिम की बेटी का नाम हेरोडियास था। एक गरीब घराने से ताल्लुक रखने के बावजूद वो अपने हुस्न में यकता थी। जैसे ही हेरोडियास ने जवानी की तहलीस पर कदम रखा, वो सारे यरूशलेम की निगाहों का मरकज बन गई। हर शख्स की ख्वाहिश थी कि हेरोडियास उसकी बीवी बने। हेरोडियास जहाँ बहुत ज़्यादा हसीन थी, वहीं इसमें गुरूर भी बेइंतहा था। इसके मुताबिक इसका हुस्न महलों की रानी बनने के काबिल था और इसका हकदार कोई शहजादा या बादशाह ही हो सकता था। हेरोडियास का रानी बनने का ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता जुनून में बदलने लगा। जब हैकले सलमानी की तामीर नौ मुकम्मल हो चुकी तो हाकिम फ़लस्तीन खुद इसके इफ्तिदा के लिए आया। एक मजहबी त्यौहार के दिन यरूशलेम किसी दुल्हन की तरह सजा हुआ था और हर यहूदी जश्न मनाने में मसरूफ था। इस जश्न में जहां यरूशलेम के मर्दो जन शरीक थे, वहीं हेरोडियास भी इस त्यौहार में भरपूर शिरकत कर रही थी। इसी दिन उसकी मुलाकात हेरोल्ड के दूसरे बेटे फिलिप से होती है और फिलिप हेरोडियास के हुस्न के जाल में फंस कर रह गया। फिलिप पहले से शादीशुदा था, मगर उन दिनों बादशाहों और शहजादों का कई कई बीवियां रखना मायूब न समझा जाता था। फिलिप हेरोडियास को अपने साथ अपने शहर कैसारिया ले गया। हेरोडियास की दिली ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी और वो झोंपड़ी से निकलकर महल में आ चुकी थी। इसको हर वो चीज़ हासिल हो चुकी थी जिसके वो ख्वाब देखा करती थी, मगर हवस का क्या करें। हेरोडियास की बुलंदी पर पहुंचने की हवस भी महल में पहुंचते ही मजीद बढ़ गई। उसने मलका बनने के ख्वाब देखना शुरू कर दिए। फिलिप, जिसकी बीवी से कोई औलाद न थी, वो अपने वारिस के लिए बहुत ज़्यादा परेशान रहता था। हेरोडियास की ये ख्वाहिश थी कि वो फिलिप को वारिस देकर कैसारिया की मलका बन जाए। वक्त गुजरता गया, लेकिन बच्चे की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी। एक दिन हेरोडियास को एक कनीज ने उसे एक बूढ़ी औरत के बारे में बताया जो शहर से बाहर एक गार में रहती थी। कनीज ने हेरोडियास को बताया कि लोग इस बूढ़ी औरत के पास अपनी मुरादें लेकर जाते हैं और कामयाब वापस लौटते हैं। हेरोडियास ने बूढ़ी औरत के पास जाने का इरादा कनीज से जाहिर किया और कनीज उसे लेकर एक दिन उस बूढ़ी औरत के पास गार में जा पहुंची। हेरोडियास के पूछने पर औरत ने उसे बताया कि तेरी औलाद जरूर होगी और वो इतनी मशहूर होगी कि तेरी औलाद को लोग रहती दुनिया तक याद रखेंगे। बूढ़ी औरत की इस पेशन गोई पर हेरोडियास बहुत ज्यादा खुश हुई। अभी वो उसी खुशी में थी कि बूढ़ी औरत बोली, लेकिन तेरी औलाद अपने गुनाह अजीम की वजह से याद रखी जाएगी। हेरोडियास ये सुनकर वापस चली गई। चंद ही दिन बाद हेरोडियास उम्मीद से हुई और उसके घर एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम सुलोमी रखा गया। मगर फिलिप को इससे ज्यादा खुशी न हुई, क्योंकि वो ख्वाहिश रखता था कि उसको तख्त का कोई वारिस मिले। हेरोडियास की अहमियत इस महल में पहले जैसी न रही। चंद दिन बाद ही फलस्तीन का हाकिम हेरोल्ड द ग्रेट यानी फिलिप का बाप और हेरोडियास का ससुर चल बसा और उसकी सल्तनत उसके बेटों के दरमियान तकसीम हो गई। फलस्तीन की तकसीम से छोटा हिस्सा फिलिप के हिस्से और सबसे ज्यादा आमदनी वाला हिस्सा फिलिप के छोटे भाई एंटीपास, जिसे हेरोल्ड सानी भी कहा जाता है, इसके हिस्से में आया। हेरोडियास और एंटीपास की पहली मुलाकात हेरोल्ड द ग्रेट की तदफीन के मौके पर हुई। एंटीपास एक नौजवान और मजबूत जिस्म का मालिक शख्स था। वो पहली ही नज़र में हेरोडियास के इश्क में मुब्तला हो गया। ये हेरोडियास की अदाएं ही थी जिन्होंने एंटीपास को उसका दीवाना बना दिया। हेरोडियास अब फिलिप से छुटकारा चाहती थी,
جس کے لیے اس نے اینٹیپاس کو اپنی محبت کے جال میں پھنسا لیا۔ ایک دن فلپ کی سالگرہ کے موقع پر اس کے بھائیوں اور دوسری سلطنت کے حکمرانوں اور رومی سلطنت کے اعلیٰ عہدیداروں کو بلوا بھیجا گیا۔ اینٹیپاس جیسے اسی موقع کی تلاش میں تھا، وہ ہیروڈیاس کی محبت میں کھینچا چلا گیا۔ ہیروڈیاس نے نہایت چلاکی سے اینٹیپاس کو اپنی اداؤں کا جادو دکھا کر وعدہ لے لیا کہ وہ اسے اپنی ملکہ عالیہ بنائے گا، اور ایک دن دونوں موقع دیکھ کر وہاں سے بھاگ نکلے۔ اس بات پر فلپ اور اینٹیپاس کے درمیان کئی جنگیں ہوئی۔ بعد ازاں رومی حکومت کی مداخلت پر دونوں میں صلح ہو گئی۔ اینٹیپاس کے کچھ علاقے فلپ کو دے دیے گئے اور ہیروڈیاس کو اینٹیپاس کے حوالے کر دیا گیا۔ ان دنوں حضرت زکریا علیہ السلام کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام یروشلم کے لوگوں میں تبلیغ فرما رہے تھے۔ آپ علیہ السلام کا انداز گفتگو نہایت شیریں اور نرم ہوتا تھا۔ لوگ جوق در جوق آپ علیہ السلام کی باتیں سننے چلے آتے اور آپ علیہ السلام کی تعلیمات سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ پاتے۔ ان دنوں زیادہ یہودی عالم رومی سلطنت کے پٹھو ہوا کرتے تھے اور حق بات کہنے سے گھبراتے تھے، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام ہر خوف سے پاک ہو کر اپنے لوگوں کی تبلیغ کیا کرتے، اور آپ علیہ السلام کھلے الفاظ میں بادشاہ اینٹیپاس کے اس عمل کی مخالفت کرتے تھے کہ اس نے اپنے بھائی کی بیوی کو بھگا کر اس سے شادی کر لی۔ بادشاہ اینٹیپاس نے اس جانب کوئی توجہ نہ دی، مگر ہیروڈیاس جو کہ اس سلطنت کی ملکہ تھی، اس نے آپ کو گرفتار کرنے کا حکم دیا اور آپ کو اپنے باغ کی سیرابی کے کام پر لگا دیا۔ ہیروڈیاس نے کئی بار اینٹیپاس کو اس بات پر اکسایا کہ وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کا فرمان جاری کرے، مگر اینٹیپاس نہ مانا۔ ہیروڈیاس اور فلپ کی بیٹی سلومی، جس کی خوبصورتی نے اپنی ماں کو کہیں پیچھے چھوڑ دیا تھا، اب وہ جوان ہو چکی تھی اور کئی بادشاہ اور شہزادے اس کے خواب دیکھتے تھے۔ سلومی ایک دن محل کی کھڑکی سے باغ کا نظارہ کر رہی تھی کہ اس کی نظر حضرت یحییٰ علیہ السلام پر پڑی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے چہرے پر معصومیت اور خدا کی طرف سے ایک ایسا نور تھا کہ وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکی۔ اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اپنے محل میں طلب کیا اور گناہ کی دعوت دی، لیکن حضرت یحییٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں تجھے دیکھنا بھی گناہ سمجھتا ہوں، اور وہاں سے چلے گئے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا انکار سلومی کو ناگوار گزرا اور وہ انتقام کی آگ میں جلنے لگی۔ وہ خوبصورتی جس پر اسے غرور تھا، اسے ایک قیدی نے ٹھکرا دیا۔ سلومی کے لیے یہ بات نہایت ہی عجیب اور ہتک امیز تھی۔ کچھ دنوں بعد بادشاہ اینٹیپاس کی سالگرہ کا دن آ پہنچا، جس میں شرکت کے لیے بہت سے حکمران اور روم کی سلطنت کے اعلیٰ عہدیدار شمولیت کے لیے پہنچے، اور ہیروڈیاس بادشاہ اینٹیپاس کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ میرا تحفہ سب سے عظیم اور اعلیٰ ہوگا، کیونکہ آج آپ کے سامنے میری بیٹی سلومی رقص کرے گی۔ ہیروڈیاس نے کئی سال قبل ہی سلومی کو رقص کی تربیت دلوانا شروع کر دی تھی، اور اب وہ یکتا ہو چکی تھی۔ اس رقص کا مقصد بادشاہ اینٹیپاس کو خوش کر کے سلومی کو تخت کا وارث قرار دلوانا تھا۔ پھر بڑے دربار میں سلومی کا رقص شروع ہوا، جو کہ بے حیائی کی تمام حدیں پھلانگ گیا۔ سلومی 7 رنگ کے 7 لباس پہن کر آئی تھی، اور رقص کے دوران اس نے 7 رنگ کے 7 لباسوں کو باری باری اتار پھینکا۔ یہ رقص کئی گھنٹے چلتا رہا۔ بادشاہ اور اس کے درباری پلک جھپکے بغیر سلومی کے رقص کو دیکھتے رہے، اور رقص کے اختتام پر بادشاہ نے کہا کہ مانگو جو مانگنا ہے۔ بدبخت سلومی نے بادشاہ سے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے قتل کی خواہش ظاہر کی۔ بادشاہ چاہتے ہوئے بھی انکار نہ کر سکا، کیونکہ وہ بھرے دربار میں وعدہ کر چکا تھا، اور یوں اس بدبخت کی خواہش پر حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت ہوئی۔ اس کے کچھ دن بعد روم کا سیزر ٹائبرس اینٹیپاس سے ناراض ہو گیا، اور اس نے اینٹیپاس کے بھتیجے ایگریپا کو اس کی سلطنت پر چڑھائی کا حکم دے دیا۔ ایگریپا نے اینٹیپاس کو شکست دی اور اینٹیپاس اور ہیروڈیاس کو زنجیریں پہنا کر سر عام روم لے جانے کا حکم دیا۔ جب زنجیروں اور ہتھکڑیوں میں جکڑے دونوں میاں بیوی شہر کی گلیوں سے گزر رہے تھے، تو ان کے ستائے ہوئے لوگ انہیں پتھروں سے مار رہے تھے، اور پھر شہنشاہ روم نے ان دونوں مجرمین کو فلسطین کے ایک صحرا میں پھینکوا دیا، جہاں بھوک اور پیاس سے ان دونوں کی موت ہوئی۔ سلومی کی باقی زندگی ایگریپاکواس کے بھتیجے استوبلس کی غلام بن کر گزری۔ یہ غرور اور تکبر سے بھری ملکہ اور اس کا حشر تھا، جس نے اپنی ساری زندگی اور زیادہ کی ہوس میں گزاری۔
تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جو کہ ایک سچا واقعہ تھا۔ آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔